السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جہاں بھی رکھے خوش رکھے، آباد رکھے۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والی بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلد ملتا رہے۔ اور آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو گلگت بلتستان کے ایک لذیذ کھانے کی پروسیس دکھائیں گے۔ یہ کھانا یہاں کے لوگ بڑی شوق سے کھائے جاتا ہے اور یہ ڈش یخنی کے ساتھ کھاتا ہے۔ یخنی ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ یخنی میں ہمارے یہاں کے اسپیشل مسالے ہوتے ہیں، وہی ڈالتے ہیں۔ اور ابھی تقریباً یخنی ہمارے یہاں تیار ہو چکا ہے۔ ابھی یخنی کو نکالنے کے بعد ہم ایک اور فتیلہ چولہے کے اوپر چڑھائیں گے اور اس میں پانی ڈالیں گے۔ اور ابھی دوسری طرف گوشت کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر کے رکھیں گے تاکہ کھانا لگاتے وقت لوگوں میں صرف کر سکے۔ آپ لوگ مکمل دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی دوسری طرف پانی میں ابال آ چکا ہے۔ ہم دوسرے پروسیس کو ہم شروع کریں گے۔ آپ لوگ اینڈ تک دیکھتے رہے، ویڈیو کو اسکپ بھی بالکل مت کیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیے۔ ابھی ہم اس طریقے سے برتنوں میں نکالیں گے اور دیسی گھی کے ساتھ لوگوں میں صرف کریں گے۔ ابھی لوگوں میں صرف کر چکا ہے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بڑی شوق سے کھاتے ہیں یہ ڈش یہاں کے لوگ۔ اور گلگت بلتستان میں یہ ڈش
सबका पसंदीदा डिश होता है। बच्चे बूढ़े जवान सब मज़े से खाते हैं ये डिश। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।